बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन करम, आज की 3-4 बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आई हैं जिनका हवाला आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। और पहली डेवलपमेंट की तरफ आते हैं। पहली डेवलपमेंट ये है कि फ़लस्तीन के मुसलमानों का मामला इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में चला गया है और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में किसी इस्लामी मुल्क ने ये मुकदमा दायर नहीं किया। हमारी बतौर पाकिस्तानी, बतौर मुसलमान, हमारी कोई भी अमदाद, हमारी कोई भी रिप्रेजेंटेशन उनके लिए नहीं गई, बल्कि जो एक गैर इस्लामी मुल्क साउथ अफ्रीका, वो बाकायदा तौर पर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में मुसलमानों का मुकदमा लड़ रहा है, गज़ा के मुसलमानों का मुकदमा। और किस ऐसे अंदाज से वो मुकदमा लड़ रहा है उसकी तफसील आपके साथ मैं डिस्कस करूँगा। और एक ख़ातून के ज़रिए बेसिकली ये मुकदमा दायर किया गया और एक ख़ातून के ज़रिए जो फैक्ट्स हैं उस ऑनरेबल कोर्ट के सामने रखे गए और फैक्ट्स किस तरह बताए गए, फैक्ट्स में क्या क्या दिल दहला देने वाले इंकशाफात किए गए, उसकी तफसील आपके साथ डिस्कस करूँगा। और दूसरा मामला कि आज ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो बल्ले के निशान के हवाले से हेयरिंग होती रही, उसमें जो बेसिक पॉइंट्स हैं और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो टर्म बन रहा है, जो माइंडसेट बन रहा है, क्या वो बल्ले का निशान तहरीक इंसाफ को अलाट करेंगे या नहीं करेंगे, तो इस हवाले से बात होगी। और तीसरा अहम टॉपिक ये है कि इमरान खान को क्यों इलेक्शन से बाहर रखा जा रहा है। क्या इमरान खान को बल्ले का निशान की हद तक विड्रॉ किया जा रहा है या फिर ये कोशिश हो रही है कि इमरान खान को इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने का मौका ही न दिया जाए। इस तरह की भी खबरें गर्दिश कर रही हैं जिसकी तफसील अब भी हम डिस्कस करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं कि मसला फ़लस्तीन का मामला। सबसे पहले नाज़रीन किराम के फ़लस्तीन का जो मामला है, बतौर मुसलमान, बतौर पाकिस्तानी, हमारी कम अज़ कम रिप्रेजेंटेशन क्यों होनी चाहिए थी उन लोगों के सामने, बल्कि पूरी दुनिया के सामने बतौर मुसलमान हमें उनके साथ खड़े होना चाहिए था। लेकिन बदकिस्मती से और हमारी नालायकी की वजह से हमारी कौम तो उनके साथ है, लेकिन हमारी जो स्टेट है, हमारी स्टेट की रिप्रेजेंटेशन है, वो उनके साथ नहीं है। हमारी स्टेट की जानिब से उनकी कोई दादरसी नहीं की गई और बल्कि एक गैर इस्लामी मुल्क साउथ अफ्रीका की जानिब से ये मुकदमा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में लड़ा जा रहा है और ख़ातून है अदीला हाशिम, उनकी जानिब से ये मुकदमा कंटेस्ट किया जा रहा है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में और उसकी बाकायदा हेयरिंग जारी है। उसकी तफसील आपके सामने डिस्कस करूँगा। और सबसे पहले हम बात करते हैं कि अदीला हाशिम कौन है। उसकी तो मुख्तसर तफसील ये है कि अदीला हाशिम कई दहाइयों से समाजी और इक़्तिसादी हकूक़ के मामलात में शामिल रही हैं। उन्होंने जून 2003 में जोहान्सबर्ग सोसाइटी ऑफ एडवोकेट में दाखिल होकर कानूनी पेशे में शमूलियत इख्तियार की थी। उन्होंने BA LLM और डॉक्टर ऑफ जुडिशल साइंसेस भी किया हुआ है। उन्होंने ऐसे मुकदमात जिनमें लोगों की नुमाइंदगी जो रियासत के हवाले से सेहत, मुआशियात, मुसावात और एहतसाब के हवाले से हो, लोगों को रिलीफ दिलवाए हैं। उनकी एक तंजीम भी है, ऑर्गेनाइजेशन भी है। अदीला ने सेक्शन 27 की मुश्तरका बुनियाद रखी। ये एक गैर मुनाफा बख्श कानूनी सेंटर है जो कि सेहत की खिदमात और बुनियादी तालीम की रसाई की वकालत करता है। वो एक कायम मुकाम जस्टिस भी रह चुकी हैं। अब वो खतून, उनका जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में स्टेटमेंट था, उनका ये कहना था कि जो गज़ा के बच्चे हैं उनका कत्लेआम किया जा रहा है। इवन के वहाँ के जो मुस्लिम कम्युनिटी है वो अपने घरों में, अपने मसाजिद में, अपने स्कूल में, अपने मदरसों में भी बच्चे सेव नहीं हैं, उनकी ज़िंदगियाँ महफूज नहीं हैं। बच्चों के साथ इस तरह का जो जुल्म है, बच्चों को जो टारगेट किलिंग की जा रही है, वो जो रवैया है वो बहुत गैर मुनासिब है और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को इस हवाले से स्ट्रिक्ट एक्शन लेना होगा। और ये जो जंग बंदी का मामला है, क्योंकि हम रोज़ खबरें सुनते हैं कि जंग बंद हो गई है, उसमें वहाँ पे कोई मामला सेटल हो गया, लेकिन ऐसी कोई भी हकीकत नहीं है। वहाँ पे जो मुसलमानों का हाल है
وہ کسی کے ساتھ شیئر نہیں کیا جا سکتا، آپ سن نہیں سکتے کہ وہاں پہ ایون کہ انہوں نے اپنی سپیچ میں یہ بھی کہا کہ جو لاچیں ملتی ہیں ان کی شناخت بھی نہیں ہو پاتی، اتنا ظلم کیا جا رہا ہے وہاں کے لوگوں پر، مسلمان کمیونٹی پر، اور ہماری جو اسٹیٹ ہے، اسٹیٹ کی جانب سے کوئی بھی ان کو امداد یا کوئی بھی ریپرزنٹیشن نہیں ملی۔ یہ پاکستان کے لیے اور مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ کیوں ہم ان کے ساتھ نہیں کھڑے، ہمیں ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ اور دوسرا معاملہ ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں کہ جو بلے کا نشان ہے، آج ہم نے دیکھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک طویل طریقے سے جو ہیئرنگ جاری رہی، اور اس طویل ہیئرنگ میں پاکستان تحریک انصاف کو حامد خان صاحب ریپرزینٹ کرتے رہے، اور الیکشن کمشنر کی جانب سے خواجہ احمد صاحب وہ ان کو ریپرزینٹ کرتے رہے، اور اس کے علاوہ جو احمد اویس ایڈوکیٹ صاحب ہیں وہ اکبر ایس بابر کی جانب سے پیش ہوئے، اور آج جو ہے چیف الیکشن کمشنر کے کونسل کی جانب سے آرگومنٹس مکمل کر لیے گئے ہیں، اور جو پاکستان تحریک انصاف نے صبح کے لیے آرگومنٹس رکھوائے ہیں، اور ان آرگومنٹ سے جو لگ رہا ہے وہ یہی ہے کہ کافی گفتگو و شنید ہوتی رہی چیف جسٹس کے مابین، برسٹر گوہر کے مابین اور حامد محمود خان کے مابین کافی ڈسکشن ہوتی رہی، اور ان ڈسکشن کا جو لیول پلینگ فیلڈ ہے اور جو گراؤنڈ ریالٹی ہے وہ یہی لگ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو بلے کا جو نشان ہے وہ ملتا ہوا مشکل دکھائی دے رہا ہے، اور چانسز بہت کم ہیں کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ صبح وہ تفصیل آ جائے گی سامنے، لیکن جو عدالت کا کنڈکٹ لگ رہا ہے، جو چیف جسٹس صاحب کا کنڈکٹ لگ رہا ہے، اس سے یہی لگ رہا ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو بلے کے نشان سے محروم رکھیں گے۔ اب بلے کا جو نشان ہے وہ ملتا ہے یا نہیں ملتا، اس کے بعد پھر دیکھا جائے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے بعد کون سی اسٹریٹجی ہے کہ وہ جس کو اپنا کے وہ انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑیں گے، یا پھر وہ کوئی اور لائے عمل لے کے آئیں گے۔ یہاں پہ یہ کہنا بنتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو کس جرم میں ان کو سزا دی جا رہی ہے، کیونکہ وہ ایک پارٹی کی حیثیت سے، خواہ کوئی بھی پارٹی ہو، اگر وہ ملک کی ہے تو اس ملک کی پارٹی، اور اس ملک کے جو لوگ ہیں وہ اس کو لائک کرتے ہیں، ان کو ان کے فنڈامنٹل رائٹ سے محروم نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن اب ہم دیکھیں گے کہ آنریبل سپریم کورٹ کا کیا فیصلہ آتا ہے، پھر اس پہ مزید بات ہوگی۔ اور تیسرا اہم معاملہ یہ ہے کہ خبریں یہ گردش کر رہی ہیں کہ عمران خان کو الیکشن کی دوڑ سے باہر رکھا جائے گا، اور ان کو جو الیکشن کی دوڑ سے باہر رکھنے کا یہ جو پہلی کڑی ہے وہ یہی ہے کہ بلے کا نشان ان کو الاٹ نہ کیا جائے۔ اب یہ معاملہ آنریبل سپریم کورٹ میں زیر التوا ہے، وہ بھی اس کی کل اس کا پتہ لگ جائے گا کہ اس میں کیا پیش رفت ہوتی ہے۔ ہونا تو یہی چاہیے کہ جو بھی معاملات ہیں کسی کو اس کے پارٹی سمبل سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کو دور رکھنا چاہیے، یا کو اس نشان پہ جس پہ وہ پہلے الیکشن لڑ چکے ہیں ان کو وہ اس نشان سے ہٹ کے الیکشن نہیں لڑنا چاہیے۔ اب یہ سپریم کورٹ کی فائنڈنگز آتی ہیں تو کلیئر پتہ چلے گا کہ کیا اس میں ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، لیکن یہ خبریں گردش کر رہی ہیں، اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ بیسک پوائنٹ اور بیسک ایشو یہ ہے کہ عمران خان کو اس دوڑ سے باہر رکھا جائے گا، اور پلان یہی ہے کہ ان کی پارٹی کے جو امیدواران ہیں ان کو بھی یہی ان کی ہیں کہ ان کو الیکشن کنٹیسٹ کرنے نہ دیا جائے۔ لیکن یہ ہماری عدلیہ کی مہربانی ہے، عدلیہ کی رول آف لا پہ کھڑے ہونے کی جدوجہد ہے کہ آپ نے پاکستان تحریک انصاف کو اس حد تک موقع مل گیا ہے کہ وہ الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں، لیکن جو پلان تھا وہ پلان یہی تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو زیرو بلکہ الیکشن لڑنے کا موقع ہی نہ دیا جائے۔ یہ تو عدلیہ نے کسی حد تک عدلیہ نے سٹینڈ لیا، تو جس وجہ سے آج پاکستان تحریک انصاف اس معاملات پر اور اس بات پر اتفاق کر چکی ہے کہ الیکشن ہوں گے، اور پاکستان تحریک انصاف الیکشن کنٹیسٹ کرے گی۔ اب صرف معاملہ رہ گیا ہے کہ بلے کے نشان کا، اس کی ڈیولپمنٹ بھی صبح انشاءاللہ جو بھی ہوگی آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے، اور اسی طرح جو بھی لیٹسٹ ڈیولپمنٹ آتی رہیں گی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اور جو بھی اس کے علاوہ
پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے، چیف جسٹس آف پاکستان کے کنڈکٹ کے حوالے سے آپ میرے ساتھ شیئر کیجیے گا کہ جو بھی آپ اپنی رائے رکھتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ میری گزارش ہوگی کہ چینل کو زیادہ سے زیادہ پروموٹ کیا جائے، زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کیا جائے، کیونکہ جو فیکٹس ہوتے ہیں اور فیکٹس کو آپ کے ساتھ شیئر کرنا، ان کو پراپر طریقے سے مینیج کرنا اور پھر ایک سیکوینس میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا، یہ ایک مشکل کام ہے۔ اس لیے آپ کی اپریسیشن کی ضرورت ہوتی ہے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔